अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। खुश रहने के दो ही रास्ते हैं। माफ़ कर दो उन्हें जिनको भूल नहीं सकते और भूल जाओ उन्हें जिनको माफ़ नहीं कर सकते। वज़ाहत के चक्कर में अपना कीमती वक़्त ज़ाया ना करें, क्योंकि लोग वही सुनते हैं जो वो सुनना चाहते हैं। जो लोग हर वक्त डिप्रेशन का शिकार रहते हैं, उनके सर के बाल जल्दी गिर जाते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा वज़नी चीज़ मतलब है। जब ये निकल जाए तो हर चीज़ हल्की हो जाती है। आपका नसीब खराब हो ही नहीं सकता, क्योंकि आपका नसीब जिसने लिखवाया है वो आपसे 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। सफ़ेद लिबास पहनने से आपकी जिल्द नरम मुलायम और खूबसूरत रहेगी। अगर नज़र की कमज़ोरी हो जाए तो गाजर ज़्यादा खाया करें। खाने के बाद चहलकदमी करने से मिर्गी की बीमारी नहीं होती। रोज़ाना निहार मुँह एक सब्ज़ इलायची खाने से रीढ़ की हड्डी कभी कमज़ोर नहीं होती। लोग रिश्ते इसलिए नहीं निभा रहे कि वो सच्चे हैं, बल्कि इसलिए कि कभी ज़रूरत पड़ सकती है। मशहूर बादशाह कुतुबुद्दीन ऐबक शिकार खेल रहे थे। तीर चलाया और जब शिकार के नज़दीक गए देखा तो एक नौजवान तीर से जख्मी होकर तड़प रहा है। कुछ ही पल में उस जख्मी नौजवान की मौत हो जाती है। पता करने पर मालूम हुआ कि वो पास के ही एक गांव में रहने वाले बुजुर्ग का इकलौता सहारा था और जंगल से लकड़ियां चुनकर बेचता और जो मिलता उसी से अपना और अपनी माँ का पेट भरता था। कुतुबुद्दीन ऐबक उसकी माँ के पास गया, बताया कि उसकी तीर से गलती से उसके बेटे की मौत हो गई। माँ रोते रोते बेहोश हो गई। फिर कुतुबुद्दीन ने खुद को काजी के हवाले किया, अपना जुर्म बताते हुए अपने खिलाफ मुकदमा चलाने की आज़ादी दी। काजी ने मुकदमा शुरू किया, बूढ़ी माँ को अदालत में बुलाया और कहा कि तुम जो सज़ा कहोगी वही सज़ा इस मुजरिम को दी जाएगी। बूढ़ी औरत ने कहा कि ऐसा बादशाह फिर कहाँ मिलेगा तो अपनी ही सल्तनत में अपने ही खिलाफ मुकदमा चलाए, इस गलती के लिए जो उसने जानबूझकर नहीं की। आज से कुतुबुद्दीन ही मेरा बेटा है और मैं इसे माफ़ करती हूँ। काजी ने कुतुबुद्दीन को बरी किया और कहा, अगर तुमने अदालत में ज़रा भी अपनी बादशाहत दिखाई होती तो मैं इस बुढ़िया के हवाले ना करके खुद ही सख्त सज़ा देता। इस पर कुतुबुद्दीन ने अपनी कमर से खंजर निकालकर काजी को दिखाते हुए कहा, अगर तुमने मुझसे मुजरिम की तरह रवैया ना अपनाया होता और मेरी बादशाहत का ख्याल किया होता तो मैं तुम्हें इसी खंजर से मौत के घाट उतार देता। रोजाना चंद मिनट नंगे पांव घास पर चलने से नजर तेज होती है। ज्यादा नमकीन खाना ब्लड प्रेशर बढ़ने का खतरा बढ़ाता है। नींबू और शहद का इस्तेमाल हाजमे को बेहतर करता है और स्किन को निखारता है। अगर चेहरे पर दाग हो तो खीरा मसल दें। सब्ज रंग दिल को तकवीत देता है और घबराहट दूर करता है। खाने के बाद मसनून दुआ पढ़कर अल्लाह का शुक्र अदा करें। रिस्क में कभी कमी नहीं आएगी और दिन ब दिन रिस्क में इजाफा होता जाएगा। हामला औरतें कॉफ़ी पीने से बचें, वरना बच्चे को नुकसान हो सकता है। दूध पिलाने वाली औरतों को ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए। रोज़ाना रात को दूध पीकर सोना, इससे रंग कभी ख़राब नहीं होगी। दिमाग को पुरसुकून रखने के लिए रात को सोते वक्त पाँव के तलवों पर खालिस सरसों का तेल लगाएं। रोज़ाना 1 चम्मच नींबू और अदरक का रस पीने से बढ़ता हुआ पेट कम होने लगता है। अगर आप अपनी जवानी बरकरार रखना चाहते हैं, उबलते हुए गर्म पानी पी लें, इससे आप हमेशा जवान रहेंगे। गर्म रोटी खाने से मैदा खराब हो जाता है और इससे ज़बान जलने का खदशा होता है। विटामिन डी एक ऐसा हार्मोन है जो ज़्यादातर सूरज की रोशनी के जरिए जिल्द में बनता है और सूदिश और कल्बी सेहत से मुतल्लिक मुस्बत असरात के हवाले से जाना जाता है। सर्दियों में जिल्द की हिफाजत के लिए और खुश्की से बचने के लिए नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें। ज़्यादा गर्म पानी से नहाने से परहेज़ करें, क्योंकि इससे जिल्द खुश्क हो सकती है। ज़्यादातर देर तक नहाने से भी गुरेज करें, क्योंकि पानी में ज़्यादा वक्त गुजारने से भी जिल्द में मौजूद कुदरती तेल निकल जाता है और जिल्द खुश्क होने लगती है। अपनी ज़ात को खुद ही मजबूत बनाएं, यहाँ कोई तुम्हारे हिस्से का दुख नहीं झेलेगा। बुरे वक्त में कंधे पर रखा गया हाथ कामयाबी पर बजने वाले तालियों से ज़्यादा कीमती है। 2 आदतें आपकी कदर को बढ़ा देती हैं। लोगों के हाथों में मौजूद चीज़ों से बेरग़बती इख्तियार करना और बात करते वक्त अपना लहजा धीमा रखना। सिर्फ नमक ही ब्लड प्रेशर की वजह नहीं बनता, बल्कि जो लोग खाने में मीठा ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनका भी ब्लड प्रेशर ज़्यादा बढ़ जाता है। 2 चीज़ें इंसान के ज़हनी सुकून छीन लेती हैं, गुर्बत का खौफ और शोहरत की तलब। ठंडी जगह में देर तक बैठना जोड़ों का दर्द पैदा करता है। किसी को माफ़ करना मुश्किल काम ज़रूर है, लेकिन माफ़ करने वाला हमेशा सुकून में रहता है। जो लोग रात को ज़्यादा देर तक जागते हैं, उनको पागलपन की बीमारी का खतरा होता है। अगर अपनी उम्र बढ़ाना चाहते हैं तो रोज़ाना सुबह उठकर नारियल और खजूर खा लिया करें। सोने के लिए बिस्तर पर जाएं तो दिन भर की परेशानियों को भूल जाएं, उनके बारे में हरगिज़ ना सोचें।
جب آپ تھکے ہوئے ہوں اس وقت سونے کی کوشش کریں، انشاءاللہ نیند جلدی آ جائے گی۔ کسی اچھی چیز کو دیکھو تو ماشاءاللہ کہا کرو، وہ چیز بری نظر سے محفوظ رہے گی۔ ان چیزوں سے یادداشت کمزور ہو جاتی ہے، بد نظری کرنے سے، ذہنی دباؤ کا شکار رہنے سے، اور کھانے کے دوران موبائل وغیرہ دیکھنے سے۔ دوپہر کے وقت 1 گھنٹے کی نیند دماغی امراض سے تحفظ دیتی ہے اور ڈپریشن سے نجات ملتی ہے۔ اگر بدن کی سستی کو دور کرنا ہے تو کھانے کے بعد تھوڑا سا نمک چکھ لیا کریں۔ اگر سینے کے بلغم سے تنگ آ گئے ہیں تو کھجور کھائیں۔ کھجور بلغم نکالتی ہے اور سانس کی بیماریوں کو دور کرتی ہے۔ دن میں 3 بار فجر، عصر اور عشاء کے وقت 3 کھجوریں کھائیں۔ جو خواتین باقاعدگی سے پیشاب روکتی ہیں ان میں گردے کی بیماری کا خطرہ 5 گنا بڑھ جاتا ہے۔ ایک بار جب آپ کے گردے خراب ہو جائیں تو آپ اپنی باقی زندگی کے لیے ڈائلیسس پر رہ سکتے ہیں، کیونکہ گردے کی خرابی ناقابل واپسی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے ایک دفعہ کسی نے پوچھا، آپ نے پہلی بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے دیکھا؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں مکہ کے لوگوں کو بہت کم ہی جانتا تھا، کیونکہ غلام تھا اور عرب میں غلاموں سے انسانیت سوچ سلوک عام تھا۔ ان کی استطاعت سے بڑھ کر ان سے کام لیا جاتا تھا، تو مجھے اتنا وقت نہیں ملتا تھا کہ باہر نکل کر لوگوں سے ملوں۔ لہٰذا مجھے حضور پاک یا اسلام یا اس طرح کی کسی چیز کا قطعی علم نہیں تھا۔ ایک دفعہ کیا ہوا، مجھے سخت بخار نے آ لیا۔ سخت جاڑے کا موسم تھا اور انتہائی ٹھنڈ نے مجھے کمزور کر کے رکھ دیا، لہٰذا میں نے لحاف اوڑھا اور لیٹ گیا۔ ادھر میرا مالک یہ دیکھنے آیا کہ میں جو پیس رہا ہوں یا نہیں۔ وہ مجھے لحاف اوڑھے دیکھ کر آگ بگولے ہو گیا۔ اس نے لحاف اتارا اور سزا کے طور پر میری قمیض بھی اتروا دی اور مجھے کھلے صحن کے دروازے میں بٹھا دیا کہ یہاں بیٹھ کے جو پیس۔ اب سخت سردی، اوپر سے بخار اور اوپر سے اتنی مشقت والا کام۔ میں روتا جاتا تھا اور جو پیستا جاتا تھا۔ کچھ ہی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی، میں نے اندر آنے کی اجازت دی تو ایک نہایت متین اور پرنور چہرے والا شخص داخل ہوا اور پوچھا کہ جوان کیوں روتے ہو؟ جواب میں نے کہا کہ جاؤ اپنا کام کرو۔ تو میں اس سے کیا جس وجہ سے بھی رہوں؟ یہاں پوچھنے والے بہت ہیں لیکن کوئی مداوع نہیں کرتا۔ قصہ مختصر، بلال نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کافی سخت جملے کہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر چل پڑے۔ جب چل پڑے تو بلال نے کہا کہ بس۔ میں نے کہا تھا کہ پوچھتے سب ہیں، مداوع کوئی نہیں کرتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر بھی چلتے رہے۔ بلال کہتے ہیں کہ دل میں جو ہلکی سی امید تھی کہ یہ شخص کوئی مدد کرے گا وہ بھی گئی، لیکن بلال کو کیا معلوم کہ جس شخص سے اب اس کا واسطہ پڑا ہے وہ رحمت للعالمین ہے۔ بلال رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ کچھ ہی دیر میں وہ شخص واپس آیا۔ اس کے ہاتھ میں گرم دودھ کا پیالہ اور دوسرے میں کھجور تھی۔ اس نے وہ کھجوریں اور دودھ مجھے دیا اور کہا کہ کھاؤ پیو اور جا کے سو جاؤ۔ میں نے کہا کہ یہ جو کون پیسے گا؟ نہ پیسے تو مالک صبح بہت مارے گا۔ اس نے کہا کہ تم جا کے سو جاؤ، یہ پسے ہوئے مجھ سے لے لینا۔ بلال سو گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری رات ایک اجنبی حبشی غلام کے لیے چکی پیسی، تو وہ بلال کو پیسے ہوئے جو دیے اور چلے گئے۔ ایسا 3 دن مسلسل کرتے رہے جب تک بلال ٹھیک نہ ہو گئے۔ یہ تھا وہ تعارف جس کے بطن سے لافانی عشق نے جنم لیا، کہ آج بھی بلال کو صحابی رسول بعد میں عاشق رسول پہلے کہا جاتا ہے۔ وہ بلال جو ایک دن آذان نہ دے تو خدا تعالیٰ سورج کو طلوع ہونے سے روک دیتا ہے۔ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد اذان دینا بند کر دی، کیونکہ اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ تک پہنچتے تو حضور کی یاد میں ہچکیاں بن جاتی تھیں اور ازاروں کا تار رونے لگتے تھے۔ شوگر سے پیچھا چھڑوانے کے لیے ½ کلو بادام اور کالے چنے 50 گرام دونوں چیزوں کو مکس کر کے کوٹ لیں، پاؤڈر بنا لیں۔ روزانہ صبح 1 چائے کا چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ انشاءاللہ شوگر ایسے دور ہوگی جیسے تھی ہی نہیں، اور آنکھوں کی نظر بھی بجلی جیسی تیز ہو جائے گی۔ شوگر نہ صرف یہ کہ صرف دل، گردوں اور اعصاب کو متاثر کرتا ہے، بلکہ آنکھوں کے لیے بھی خاموش خطرہ بن جاتا ہے۔ ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ شوگر کے مریضوں میں اگر بلڈ شوگر قابو میں نہ رہے تو سب سے پہلے اس کے اثرات آنکھوں میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جو وقت کے ساتھ بینائی کی کمزوری، مستقل نقصان کا سبب بن سکتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق جب خون میں شکر کی مقدار بڑھ جاتی ہے تو آنکھ کے پردے میں موجود
جاری خون کی نالیاں متاثر ہونے لگتی ہیں۔ اس کے نتیجے میں آنکھوں میں سوجن اور پانی بھرنے کا احساس ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نظر کا دھندلا ہونا، چیزوں کو پہچاننے میں دشواری، ایک یا دونوں آنکھوں میں کمزوری کا احساس ہونا۔ اگر یہ کیفیت طویل عرصے تک برقرار رہے تو آنکھ کی چھوٹی نالیاں پھٹ سکتی ہیں، جس سے بینائی مستقل طور پر متاثر ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ شوگر کنٹرول کرنے کے لیے فاسٹ فوڈ، تلی ہوئی اشیاء، زیادہ نمک اور زیادہ چکنائی والی غذائیں، میٹھے مشروبات، آئس کریم اور بیکری آئٹمز زیادہ کھانے سے پرہیز کریں۔ بار بار پیشاب کرنا، خاص طور پر رات کو، گردے کی بیماری کی علامت ہو سکتی ہے۔ جب گردے کے فلٹر خراب ہو جاتے ہیں تو پیشاب کرنے کی خواہش ہو سکتی ہے۔ کدو کے بیج صحت مند چکنائی سے بھرپور ہوتے ہیں اور اس میں میگنیشیم کی اچھی مقدار ہوتی ہے۔ یہ غذائی اجزاء دل کی صحت کو فروغ دیتے ہیں۔ کدو کے بیج میں موجود صحت مند چکنائی خراب کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے میں بہت مددگار ہے۔ خراب کولیسٹرول کی زیادہ مقدار عام طور پر ہارٹ اٹیک اور فالج کا خطرہ بڑھاتی ہے۔ کدو کے بیج کھانے سے خراب کولیسٹرول کی سطح کم ہوتی ہے اور خون کی گردش بہتر ہوتی ہے۔ بار بار پیشاب کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ کدو کے بیج میں موجود میگنیشیم بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں بھی مدد کرتا ہے۔ دل کی بیماری کے خطرے کو مزید کم کرتا ہے۔